अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हमारा टॉपिक है बर्रे सग़ीर में मुसलमानों का निसाब। सेकेंड ईयर हम बहुत डिटेल से पढ़ चुके हैं। रिवाइज़ में आपको कर दूं कि शुरू में इस्लामी मदारिस के निसाब में कुरान हकीम को मरकज़ी हैसियत हासिल रही है और आपने डिटेल से पढ़ चुके हैं इमाम गज़ाली के तसव्वुर निसाब में कि मज़ामीन हमेशा दो हिस्सों में डिवाइड हुआ करते थे, लाज़मी मज़ामीन और इख्तियारी मज़ामीन। लाज़मी मज़ामीन में कुरान, हदीस, फ़िक़्ह शामिल हैं और इख्तियारी में हिसाब, तिब, इंजीनियरिंग वगैरह शामिल हैं। इख्तियारी मज़ामीन में स्टूडेंट्स को सब्जेक्ट की सिलेक्शन की पूरी आज़ादी हासिल थी, जबकि लाज़मी मज़ामीन जो हैं वो तमाम स्टूडेंट्स के लिए पढ़ना लाजमी थे, क्योंकि वो बेसिक इस्लामिक रूल्स पे डिपेंड करते हैं। इसके अलावा स्टूडेंट्स बर्रे सग़ीर में कुछ दूसरे अलूम की तालीम भी दी जाती थी और उन अलूम की तालीम कुरान करीम को समझने के लिए ही दी जाती थी, यानी कि उन पर अबूर हासिल करके एक मुसलमान को कुरान करीम को समझने में काफ़ी सहूलत और आसानी रहती थी। उसका खाका कुछ इस तरह से है। नंबर फर्स्ट, वो साइंसी अलूम। जैसा कि आप भी जानते हैं, कुरान में कायनात के मुशाहिदे की बार बार ताकीद की गई है और सीरू फिल अर्ज़ कि कुछ ज़मीन में चलो फिरो, कायनात पर गौर व फ़िक्र करो, इसकी तलकीन कुरान करीम में बार बार है। सूरह आल इमरान में एक जगह है कि जो अहले अक्ल हैं वो पहलुओं के बल लेटकर कायनात पर गौर व फ़िक्र करते हैं। तो इस गौर व फ़िक्र से साइंसी अलूम वजूद में आए और बाद में निसाब का हिस्सा बन गए। वैसे भी सेकंड ईयर इंसान की तख्लीक का मकसद ही तस्खीर कायनात है और इस मकसद के हसूल के लिए इंसान को साइंसी अलूम का सहारा लेना पड़ता है। इन अलूम में फ़र्द को साइंसी नुक्ता नज़र अपनाना पड़ता है। इंसानी माहौल की तरक्की में इन अलूम का बहुत इम्पोर्टेंट रोल है, क्योंकि कुरान ने भी कायनात पर गौर व फ़िक्र की तलकीन की है और इंसानी माहौल की डिमांड भी है कि वो साइंसी अलूम को अपनाए और बाकायदा उनकी तालीम व तरबियत जो है वो निसाब का हिस्सा होना ज़रूरी है। सेकंड स्टूडेंट्स हैं फ़लसफ़ियाना अलूम। स्टूडेंट्स, अगेन आप जानते हैं कि दुनिया में इस्लाम के अलावा बहुत से दूसरे मज़ाहिब भी हैं और दीन इस्लाम को हमेशा ही मुखालफतों का सामना रहा है। इसलिए कुरान करीम पर होने वाले एतराज़ात का जवाब देने के लिए फ़लसफ़ियाना अलूम और ख़ास तौर पर इल्मुल कलाम वजूद में आए। इल्मुल कलाम से स्टूडेंट्स मुराद है कि कुरान करीम को समझने के लिए बाकायदा गौर व फ़िक्र करने से जो मज़ामीन या जो इल्म वजूद में आए हैं, और फ़लसफ़ियाना अलूम से मुराद वो मज़ामीन हैं जिनमें गौर व फ़िक्र की इंतहा को पहुँचकर तहकीक की जाती है। थर्ड नंबर पर हम देखते हैं इल्म नफ्सियात। स्टूडेंट्स, तज़किया नफ्स का लफ्ज़ आपने सुना होगा कि कुरान करीम में बार बार आया है, बल्कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बाकायदा कहा गया है कि ए नबी, इनका तज़किया नफ्स कीजिए। तो अल्लाह ताला ने भी मार्फत नफ्स का हुक्म दिया है, लिहाजा नफ्स की मार्फत के हसूल के लिए इल्म नफ्सियात वजूद में आए। इसके बाद फोर्थ नंबर पर अरबी ज़ुबान व अदब है। हमारा कुरान करीम जो है वो अरबी ज़ुबान में है और लिहाजा अरबी की अहमियत बहुत ज़्यादा रही है बर्रे सग़ीर पाक व हिंद के निसाब तालीम में। और अरबी ज़ुबान व अदब पर अबूर हासिल करने के बाद एक मुसलमान कुरान की आयात को बेहतर तरीके से समझ सकता है, उनका फ़हम हासिल कर सकता है और उनको आगे फैला सकता है।
5 نمبر پر جو کچھ علوم ہیں جن کا بر صغیر پاک و ہند کے نصاب تعلیم میں بہت اہم رول رہا ہے، وہ عسکری علوم ہیں۔ سیکنڈ ایئر آپ جانتے ہیں عسکری علوم وہ علوم ہیں جن کا تعلق قومی وجود، قومی دفاع اور ملک کی جغرافیائی سرحدوں کی حفاظت سے ہے، اور جہاد آپ جانتے ہیں کہ ہمارا ایک اہم رکن بھی ہے۔ دنیا کی ہر قوم عسکری علوم پر خصوصی توجہ دیتی ہے کیونکہ اسی سے اسٹوڈنٹس کسی قوم کا وجود وابستہ ہوتا ہے۔ اس میں جسمانی تربیت، اسلحہ سازی، ہوا بازی، سمندری دفاع اور ایٹمی توانائی سے متعلقہ تمام علوم شامل ہیں۔ اسلام بھی مسلمانوں کو عسکری علوم کے حصول کی تلقین کرتا ہے، کیونکہ میں آپ کو پہلے ہی بتا چکی ہوں کہ جہاد ہمارا ایک اہم رکن ہے۔ یہ تو وہ مضامین تھے، وہ علوم تھے جو قرآن پاک کی تفہیم کے لیے نصاب کا حصہ بنے رہے اور بعد میں ان علوم نے کافی ترقی کی۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ بر صغیر کے نصاب میں وقت کے ساتھ ساتھ جو تبدیلیاں ہوتی رہیں ان کا مختلف درجوں میں ان تبدیلیوں کا مختلف درجوں کی تعلیم یا ان کے نصاب پر کون سے اثرات مرتب ہوتے ہیں۔ تو آپ جانتے ہیں تعلیم کے 3 درجے رہے ہیں، ابتدائی تعلیم، ثانوی تعلیم اور اعلیٰ تعلیم۔ ہم اب شارٹلی دیکھتے ہیں کہ ان درجوں میں تعلیم کا نصاب کس طرح کا ہوا کرتا تھا بر صغیر پاک و ہند میں۔ تو فرسٹ ہم دیکھتے ہیں ابتدائی درجہ اور نصاب تعلیم۔ اس کا نصاب کچھ اس طرح تھا: فرسٹ معمولی پڑھنا لکھنا اور ابتدائی حساب۔ سیکنڈ اسلامی تعلیمات کے وہ بنیادی اصول جو زندگی گزارنے کے لیے لازمی ہیں، جیسے ارکان اسلام کی تعلیمات اور طریقے، فرائض کی ادائیگی کے طریقے۔ اور ذریعہ تعلیم اس وقت اسٹوڈنٹس پرشین تھی، اور اس کی ریزن یہ تھی کہ اس وقت لوگوں کی زبان فارسی ہوا کرتی تھی۔ قرآن کریم شامل نصاب تھا، لازمی مضمون کی حیثیت رکھتا تھا، اور اس کے علاوہ جو بکس اس وقت لگوائی جاتی تھیں وہ گلستان اور بوستان تھیں۔ مکاتب میں یہ تعلیم ہوا کرتی تھی، یہ ہم اس چیپٹر کے سٹارٹ میں پڑھ چکے ہیں۔ تو مکاتب میں لڑکے اور لڑکیاں اکٹھے پڑھا کرتے تھے، اور جو اس کا ایویلیویشن میتھڈ تھا، طریقہ امتحان تھا سیکنڈ ایئر، اس وقت طریقہ امتحان اس طرح کا فارمل اور منظم نہیں تھا، بلکہ وہ جسٹ اس فارم میں تھا کہ ابتدائی تعلیم کی مدت مقرر بھی نہیں تھی۔ جب ایک استاد جائزہ لے لیا کرتا تھا کہ اس کے اسٹوڈنٹ کو ان تمام فنون پر عبور حاصل ہو گیا ہے، تو وہ طالب علم کو اگلی جماعت میں کر دیا کرتا تھا۔ سیکنڈ ایئر ثانوی درجے کا نصاب، اس کا خاکہ کچھ اس طرح سے ہے: فرسٹ زبان و ادب کی تعلیم، اور اس میں خاص طور پر عربی زبان و ادب۔ سیکنڈ دفتری اور قانونی امور کی تعلیم۔ تھرڈ حساب کی تعلیم، جس کو آپ میتھمیٹکس کہتے ہیں۔ فورتھ تاریخ کی تعلیم، جس کو آج کل آپ ہسٹری کے نام سے پڑھ رہے ہیں۔ ففتھ اخلاقیات کی تعلیم۔ سکس فقہ کے بارے میں آپ کو ڈیٹیل دے چکی ہوں کہ فقہ سے مراد ہے اسلامک لا۔ سیونتھ خوش نویسی سے مراد سیکنڈ ایئر اچھا لکھنا، بہترین لکھنا ہے۔ اور اس درجے میں جو میڈیم آف انسٹرکشن تھا، ذریعہ تعلیم تھا، وہ پرشین تھا۔ اس درجے کی یہ خاص بات تھی کہ اس درجے کے بعد اسٹوڈنٹس کافی حد تک جاب کے قابل ہو جایا کرتے۔ اب تھرڈ ہمارا درجہ ہے اسٹوڈنٹس اعلیٰ تعلیم کا نصاب۔ اس درجے میں جو میڈیم آف انسٹرکشن تھا وہ عربک تھا۔ فرسٹ میں پرشین تھا، سیکنڈ میں بھی پرشین تھا، اور اب اس تھرڈ میں عربک تھا۔ اور اس درجے میں جو نصاب کا خاکہ ہے وہ کچھ اس طرح سے ہے: فرسٹ عربی زبان و ادب،
سیکنڈ تفسیر حدیث فقہ، تھرڈ اصول فقہ، فورتھ فلسفہ علم الکلام، ففتھ تصوف۔ اوپر والے سب آپ پڑھ چکے ہیں، یہ ففتھ نمبر پر جو ہے تصوف، اس کا میننگ میں آپ کو بتا دیتی ہوں۔ تصوف کا مطلب ہے حقیقت اصلیہ تک پہنچنے کی کوشش، روح کو پہچاننا، اسلامی تعلیمات پر عمل کرنا۔ یہ لاسٹ درجہ ہے، اور اس درجے سے فارغ ہو کر اسٹوڈنٹس کو جاب ملا کرتی تھی، اور 3-4 پیشے اس وقت خاص طور پر بہت امپورٹنٹ تھے۔ نمبر 1 قاضی کا عہدہ، نمبر 2 شاہی درباروں میں مختلف عہدے ہوا کرتے تھے جو اعلیٰ تعلیم کے بعد اسٹوڈنٹس اڈاپٹ کر لیا کرتے تھے، اور تھرڈ ہے درس و تدریس سے متعلقہ پیشے۔ تو اسٹوڈنٹس ان تمام پیشوں میں جو سب سے زیادہ قابل عزت اور احترام پیشہ سمجھا جاتا تھا وہ درس تدریس سے متعلقہ پیشہ ہی ہوا کرتا تھا۔